बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। यूरोपीय यूनियन की एक मरतबा फिर तुर्की पर पाबंदियों की धमकी। अमरीकी नुमाइंदा खसूसी ज़ल्मे खलीलजाद आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। चीन ने अमरीका को आलमी अमन के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया। कोरोना वायरस इंसान ने बनाया, मैं इसका सबूत पेश करूंगी। चीन से फरार होने वाली खातून साइंसदान का दावा। बहरीन ने इसराइल से ताल्लुकात कायम करके पूरी उम्मत मुसलमा के साथ बदओहदी की। तुर्की की शदीद अल्फाज में मजम्मत। रूस में कोरोना वैक्सीन की तरसील शुरू, आज तमाम शहरों में पहुंच जाएगी। ओमान ने बहरीन और इसराइल सफारती ताल्लुकात को मामूल पर लाने के फैसले का खैर मकदम कर दिया। सऊदी अरब का 1 जनवरी से सफरी पाबंदियां उठाने का फैसला। बहिरा रूम में एक तरफ अमेरिका और कब्रस और दूसरी तरफ तुर्की की फौजी मशकें जारी। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। कब्रस और यूनान की खुदमुख्तारी में मुदाखलत के मामले पर यूरोपीय यूनियन ने एक बार फिर तुर्की पर पाबंदियों की धमकी दे दी। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक 7 यूरोपीय मुल्कों ने मुश्तरका अलामिया जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि कब्रस और यूनान की खुदमुख्तारी में मुसलसल मुदाखलत की जा रही है और हम इनके साथ हैं। यूरोपीय यूनियन ने मजीद कहा है कि तुर्की कब्रस के मामले पर सितंबर के आखिर तक मुज़ाकरात की मेज पर आए, वरना पाबंदियां आयद कर दी जाएंगी। फ्रांसीसी सदर ने कहा है कि यूरोपीय खुदमुख्तारी का एहतराम किया जाना चाहिए और हम कब्रस और यूनान के साथ हैं। याद रहे कि यूनान का एतराज है कि तुर्की मशरकी बहरा रूम में गैस के ज़खायर की तलाश कर रहा है। पहले भी यूरोपीय यूनियन ने तुर्की पर पाबंदियों की धमकी दी थी और सरबराह यूरोपीय यूनियन खारजा अमूर जोसेफ बोरेल का कहना था कि बहिरा रूम तनाज़ा से जुड़ी तुर्क शख्सियात बहरी जहाज़ों पर पाबंदियां लगाई जा सकती हैं, जबकि तुर्की को यूरोपीय बंदरगाहों के इस्तेमाल से भी रोका जा सकता है और तुर्की पर पाबंदियां लगाने के लिए 24 सितंबर के यूरोपीय यूनियन सरबराह इजलास में बात होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी नुमाइंदा खसूसी ज़ल्मे खलीलजाद अहम शख्सियात से मुलाकात के लिए आज दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक अमेरिका के नुमाइंदा खसूसी बराए अफगान मुफाहमती अमल ज़ल्मे खलीलजाद आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। वो इस्लामाबाद में अहम सियासी व अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। ज़राए का कहना है कि मुलाकातों में अफगान अमन अमल के अगले मसले पर तबादला ख्याल किया जाएगा, जबकि ज़ल्मे खलीलजाद मुफाहमती अमल के हवाले से पाकिस्तान से रहनुमाई भी हासिल करेंगे। एक माह कबल वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात के दौरान कहा गया था कि अफगान अमन अमल में होने वाली पेशरफ्त इंतहाई हौसला अफजा है। फरीकैन की जानिब से बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात पर आमादगी खुश आइंद है। इन मुज़ाकरात से अफगानिस्तान में मुस्तकिल देरपा अमन की राह हमवार होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन ने अपनी फौज के बारे में मुतनाज़ा अमरीकी रिपोर्ट को मुस्तरद करते हुए कहा है कि आलमी अमन को सबसे बड़ा खतरा अमरीका से ही है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीनी वज़ारत कौमी दिफा की जानिब से जारी मज़म्मती बयान में कहा गया है कि अमेरिका ने अपनी सालाना कांग्रेशनल रिपोर्ट में चीनी फौजी पॉलिसियों को मसख करके पेश किया। चीन की जानिब से अमरीकी वज़ारत दिफा की इस रिपोर्ट को इश्तियाल अंगेजी करार देते हुए कहा गया है कि इस तरह के इक़दाम से दोनों मुल्कों के फौजियों के बाहमी ताल्लुकात भी मुतासर हो सकते हैं। ख्याल रहे कि अमेरिका की जानिब से ये रिपोर्ट 1 सितंबर को जारी की गई थी, जिसमें इल्जाम आयद किया गया था कि चीनी फौज को नजरअंदाज करने से कौमी मफादात को शदीद नुकसान पहुंचने का खदशा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन के शहर वुहान में जब कोरोना वायरस फैला तो जिन चंद माहिरीन इसके मुतालिक इब्तदाई तौर पर दुनिया को खबरदार किया था, इनमें हांगकांग की मारूफ वायरोलॉजिस्ट डॉक्टर ली मिंग भी शामिल थी, जो बाद में चीनी हकाम के हाथों गिरफ्तारी के खौफ से फरार होकर अमेरिका चली गई थी। अमेरिका पहुंचने के बाद
انہوں نے مبینہ دعویٰ کیا تھا کہ چینی حکومت جان بوجھ کر کورونا وائرس کے متعلق حقائق دنیا سے چھپا رہی ہے۔ ڈاکٹر لی منگ نے اس حوالے سے ایک اور تہلکہ خیز اعلان کر دیا۔ میل آن لائن کے مطابق ڈاکٹر لی منگ کا کہنا ہے کہ چینی حکومت کی طرف سے دنیا کو جو بتایا گیا تھا کہ کورونا وائرس ووہان کی گوشت کی مارکیٹ سے پھیلا ہے، یہ محض ایک دھوکہ ہے۔ در حقیقت یہ وائرس انسان کا بنایا ہوا ہے اور لیبارٹری میں تیار کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر لی منگ نے اعلان کیا ہے کہ وہ بہت جلد ایسے ثبوت سامنے لانے جا رہی ہیں جن سے ثابت ہو جائے گا کہ کورونا وائرس لیبارٹری میں بنایا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترکی نے خلیجی ریاست بحرین اسرائیل کے ساتھ تعلقات کے قیام کے اعلان کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ بحرین نے اسرائیل کو تسلیم کر کے نہ صرف فلسطینی قوم پر بلکہ پوری مسلم امہ کے ساتھ کیے گئے وعدوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ترک وزارت خارجہ کی طرف سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ بحرین کا اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اقدام فلسطین کے دفاع کے حوالے سے انتہائی خطرناک نتائج کا حامل ہوگا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ بحرین نے اسرائیل کو تسلیم کر کے صہیونی ریاست کو فلسطینیوں کے خلاف جرائم جاری رکھنے، فلسطینیوں کے خلاف غیر آئینی سرگرمیوں میں تل ابیب کی مدد کرنے اور فلسطینی اراضی پر اسرائیل کے قبضے کو مستحکم کرنے میں اس کی معاونت کرنا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ خطے میں دیرپا قیام امن کے لیے مسئلہ فلسطین کا اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں حل ہونا ضروری ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روسی حکام نے کورونا ویکسین کی ترسیل شروع کر دی جو 14 ستمبر تک تمام شہروں میں پہنچ جائے گی۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کے مطابق روس نے دنیا کی پہلی رجسٹرڈ کورونا ویکسین کی ابتدائی کھیپ اپنے تمام شہروں، قصبوں، دیہاتوں اور دور دراز کے علاقوں میں بھجوانی شروع کر دی ہے۔ اطلاعات کے مطابق کورونا ویکسین کی افادیت اور حفاظت کی جانچ کے ساتھ روسی حکومت کا منصوبہ ہے کہ ویکسین کی دستیابی تمام روسی شہروں، خاص طور پر کورونا وائرس کے خطرے کے زیادہ شکار افراد تک مؤثر طور پر یقینی بنانا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ عمان نے بحرین کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کے فیصلے کا خیر مقدم کر دیا۔ برطانوی خبرساں ادارے کے مطابق عمان کے سرکاری میڈیا سے جاری کردہ حکومتی بیان میں کہا گیا ہے کہ امید ہے کہ کچھ عرب ممالک کے ذریعے اختیار کیا گیا نیا راستہ فلسطینی زمینوں پر اسرائیلی قبضے کے خاتمے اور مشرق یروشلم کے ساتھ دارالحکومت کے طور پر ایک آزاد فلسطینی ریاست کے قیام پر مبنی امن قائم کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ واضح رہے کہ اسرائیل کے وزیر انٹیلیجنس نے 13 اگست کو متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے معاہدے کے اعلان کے کچھ دن بعد کہا تھا کہ عمان بھی ان کے ساتھ سفارتی تعلقات کو باضابطہ طور پر تشکیل دے سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں 1 جنوری 2021 سے سفری پابندیاں اٹھانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی وزارت داخلہ نے 1 جنوری 2021 سے سفری پابندیاں اٹھانے کا فیصلہ کر لیا۔ کورونا وائرس کے باعث مملکت میں سفری پابندیاں لگائی گئی تھیں۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ 1 جنوری 2021 سے ایئرپورٹ، بندرگاہیں اور سرحدی چوکیاں کھول دی جائیں گی۔ سعودی خبرساں ایجنسی SPA کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا ہے کہ سعودی شہری بیرون ملک آ جا سکیں گے اور دوسری جانب سعودی عرب کے مرحلہ وار فلائٹ کھولنے کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق جو افراد مستقل نوکریوں پر ہیں وہ کل سے سعودی عرب میں داخل ہو سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں غیر ملکیوں کو 15 ستمبر سے سعودی عرب میں داخلے کی اجازت ہوگی، جبکہ ہر طرح کی بین الاقوامی پابندیوں کو 1 جنوری 2021 سے اٹھا لیا جائے گا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ بحیرہ روم میں ترکی اور اس کے پڑوسی ملکوں کے درمیان حالیہ کشیدگی کے باعث قبرص اور امریکہ نے نئی فوجی مشقیں شروع کر دی ہیں۔ دوسری طرف ترک فوج کی مشقیں بھی جاری ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق قبرص نے گزشتہ روز جزیرے کے شمالی ساحل پر براہ راست گولہ بارود کے ساتھ ترک فوجیوں کی بحری مشقوں کے انعقاد کے اعلان کی مذمت کرتے ہوئے ان مشقوں کو غیر قانونی اور قبرص کی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ اس سے قبل بین الاقوامی سمندری ٹیلی ٹیکس سسٹم کے توسط سے ترکی نے ایک پیغام میں اعلان کیا ہے کہ وہ ہفتہ اور پیر کی درمیانی شب
شمالی قبرص کے ساحل سے براہ راست گولہ بارود کے ساتھ بحری مشقیں کرے گا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔